بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ڈی این ایل اسٹوڈیو سے میں محمد شریف حسین۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں اہم خبریں۔ خبر شامل کرتے ہیں بلوچستان واشک سے۔ 23 دسمبر 2021 بروز جمعرات کو ڈسٹرکٹ واشک کے نئے تعینات ہونے والے ڈپٹی ڈائریکٹر ایگری کلچر ریسرچ محمد زاہد شریف عیسی صاحب نے اپنے عہدے کا چارج۔ اس موقع پر واشک کے سابق ڈپٹی ڈائریکٹر ریسرچ عبدالحکیم عیسی اور محمد اسلم عیسی صاحب بھی موجود تھے، جس کو جمعیت علماء اسلام کے ضلعی جنرل سیکرٹری اور سابق چیئرمین حاجی بشارت اللہ اعلیٰ زئی اور جمعیت علماء اسلام واشک کے تحصیلی امیر مفتی محمد حمزہ صاحب نے مبارکباد دیتے ہوئے مزید کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ نئے آنے والے ڈپٹی ڈائریکٹر ریسرچ محمد زاہد اشرف صاحب ایک مخلص اور ایماندار افسر ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی عزوجل وہ اپنا فرض اور منصب کو بہترین طریقے سے سر انجام دیں گے۔ اور پسماندہ ضلع واشک کے ذمہ داروں کی ہر مسئلہ اور پسماندہ ضلع واشک کے ذمہ داروں کے مسائل کو حل کرنے میں اچھے طریقے سے اپنا کردار ادا کریں گے، ان کے حقوق کی رسائی کے لیے اپنی ہر ممکنہ بروقت کوشش کریں گے۔ رپورٹ عبدالحق اجباڑی، ڈی این این نیوز، رخشان۔